अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है, क्या हाल है आपके? सब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह उस्तादा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। अच्छा इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं शेयर करके। अब नमाज में थोड़ा टाइम लग जाता है, फजर का टाइम होता है यहाँ पे, तो 1-2 मिनट ऊपर हो सकते हैं, लेकिन नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह पीछे पीछे टाइम जा रहा है तो नहीं होगा ऐसा। और मे भी आपकी एक क्लास और होगी, उसके बाद तो रमज़ान आ जाएंगे। रमज़ान में हम जो है छुट्टी करेंगे और उसके बाद जो है हम दोबारा कंटिन्यू करेंगे, ठीक है? क्योंकि आप आपने लोग आपने कहा था उस्तादा रमजान में छुट्टी नहीं होगी। अच्छा ठीक है, आपके ऊपर डिपेंड करता है, सही है। क्योंकि मैंने बाकी सब क्लासेस में छुट्टी दी है, अगर आप लोग नहीं चाहते तो मैं आपको नहीं दूंगी, क्योंकि आप लोगों ने अभी अभी ज्वाइन किया है, तो मैं नहीं जी चाहती कि आप लोग जो है ना, तो मैं आप लोगों की क्लास रख लूंगी, मुझे कोई मुश्किल नहीं है। मुझे तो सारी क्लासेस रखने में कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन ये है कि लोगों के पास इफ्तारी का टाइम होता है, डिफरेंट कंट्रीज से होते हैं वो, फिर उनको प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए मैंने कहा है। बाकी अगर आपको पढ़ना है और आपके लिए आसानी है तो मोस्ट वेलकम, ठीक है, पढ़िए। उस्ताद साहब हमारा टाइम भी चेंज होने वाला है, तो अच्छा उस हिसाब से फिर तो आप कहाँ पर हैं, यूके में? नहीं, हम जर्मनी में हैं। अच्छा आप जर्मनी में, अच्छा हाँ हाँ, तो कोई मसला नहीं है ना, आपका टाइम सेम। मेरा तो ऑलरेडी चेंज हो चुका है, तो हम देख लेते हैं आपका। मे भी अब 12 बज जाए सुबह दिन के ना, क्योंकि अभी तो आप 11 बजे आए हैं ना आज। जी जब चेंज होगा तो मे भी 10 हो, मे भी 12 हो, मुझे अब ये सही आइडिया नहीं। पीछे आना है, पीछे आना है टाइम ना, 10 बजे। हाँ नहीं ठीक आगे है। जाएगा। अगर अभी यहाँ पे 11 है ना, तो 12 बज जाएंगे हमारे। 12 बजेंगे ना, वही मैं कह रही हूँ कि या तो 12 होंगे या 10 होंगे, तो मुझे बता दें कि 12 बजे आपको 12 सूट करता है। आप अच्छी तरह सो 12 लेना है, सैरी वरी करके अपने सारे काम करके सो लेना, 12 बजे उठ के। 12 बजे क्या करना है, 1:30 क्लास लेके फिर आप नमाज पढ़ लेना जोहर की, ठीक है? ठीक है। तो 12 बजे इंशाल्लाह फिर मैं आपकी क्लास कंटिन्यू रखूंगी। और मेरे पास क्या टाइम होगा, मेरे पास यही टाइम होगा, सुबह के 6 बजे, ठीक है ना? क्योंकि मेरे पास तो ऑलरेडी चेंज हो चुका है, तो बहुत चेंज नहीं होना, सही। तो आपके 12 बजेंगे, क्योंकि अभी आपका चेंज होना है। चलिए हम शुरू करते हैं। अच्छा आपको याद है हमने कहाँ तक पढ़ा था? लेसन नंबर 3 हमने शुरू किया था जी। तो कहाँ तक पढ़ा था हमने? ये सुकरुन और ये सब पढ़ लिया था। मेरे ख्याल में हम उस पे थे ना, ये पढ़ लिया था सब। और असल में मैं अपनी बुक, आपकी बुक के ऊपर नाम लिख दूंगी तो फिर वो वहीं से ओपन हो जाएगी। हमने हरूफे कमरिया और शमसिया पढ़ने हैं। गुड गुड गुड, माशाल्लाह, मुझे अभी याद आ गया, सही है। कमरिया और शमसिया ये पढ़ लिया था हमने सब। ये कोई और किताब खुल गई है, वरना उसी जगह से खुलती है अगर आपका नाम लिखा होता तो। ये मैंने करवाए थे ना शायद, है ना? नजीफुन बारिदुन बाइदुन, इसमें करवा दिए थे। और पे शमसिया और कमरिया कर लेते हैं, ये भी हमने कर लिया था, मुझे याद है ये भी। और हुरूफ शमसिया और कमरिया ये यहाँ से कर, ठीक है? तो इनके बारे में, हुरूफ शमसिया के बारे में आप पहले से जानते हैं, आपको पढ़ना आता है इनको। यानी जो वर्ड आते हैं ना, जैसे इस वर्ड को भी पढ़ना आता है, इसको भी आता है, इसको भी आता है, पढ़ना तो आपको आता है। सिर्फ आपने क्या करना है, थोड़ा सा इनके बारे में जानना है कि हुरूफुल कमरिया क्या होते हैं, हुरूफुल शमसिया। कमरिया जो होते हैं वो कमर से है, ठीक है, हुरूफुल कमर। तो जिस तरह से अल कमर को पढ़ा जाता है, उसी तरह से हुरूफुल कमरिया को भी पढ़ा जाएगा, ठीक है? तो उस जिस तरह शम्स को पढ़ा जाता है अशम्स, तो इसी तरह हुरूफ शमसिया को ता सा दाल ये इनको भी पढ़ा जाएगा। अच्छा अब मेरा क्वेश्चन ये है कि टोटल अल्फाबेट्स कितने होते हैं? मैंने आपको शायद बताए भी नहीं है, कितने होते हैं टोटल अल्फाबेट्स अरबिक में? 28 या 29? 28 होते हैं, ठीक है। अब इनमें से बहुत इजी है, हाफ हाफ कर लें, 14 इधर आ जाएंगे, 14 इधर आ जाएंगे, आसान है। अच्छा उससे भी आसान ये है कि अगर आप एक जुमला याद कर लें तो फिर आपको पता चल जाएगा कि ये वाले हरूफ जो हैं ये कमरिया हैं, और जो बाकी बच जाएंगे जो उस जुमले में नहीं आएंगे वो इसमें आ जाएंगे, ठीक है, वो शमसिया में आ जाएंगे। तो वो जुमला मैं आपको पहले बता देती हूँ। ये 14 तो कमरिया हैं और 14 शमसिया हैं। अब ये वाले जो कमरिया है इनके बारे में मैं जुमला लिखवा रही हूँ, जितने भी इसमें 14 आ रहे हैं वो उस जुमले में आ जाएंगे। तो जुमला क्या है, अब आप देखते जाइएगा।
حق کا خوف، حق کا خوف جو ہے، کسی کو آتا ہے یہ جملہ پہلے سے؟ نہیں استاد نہیں آتا نا، تو ابھی میں آپ کو سکھا رہی ہوں، اس کو آپ نوٹ کیجئے گا. حق کا خوف عجب غم ہے، ٹھیک ہے، عجب غم ہے. تو یہ ایک جملہ میں نے نہیں بنایا، یہ گرامرین نے بنایا ہے آپ کی آسانی کے لیے، ٹھیک ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اس میں جتنے بھی لیٹر آ رہے ہیں، ہا، قاف اور پھر دوسرا والا کاف اور الف، خا، واو، فا، عین، جیم، با اور غین اور میم، اور اس میں بھی 2 لیٹر آ رہے ہیں، ہا، دو چشمی ہا اور یا، ٹھیک ہے نا. یہ ہے نا، ہا کے ساتھ یہ بھی جڑی ہوئی ہے، تو اس میں 2 لیٹر ہیں، اس میں بھی 2 لیٹر ہیں، اس میں 3 لیٹر ہیں، اس میں 3 لیٹر ہیں، اس میں 2 لیٹر ہیں، اس میں بھی 2 لیٹر ہیں. یہ ٹوٹل کتنے ہو جاتے ہیں؟ 14 ہو جاتے ہیں. حق کا خوف عجب غم ہے. تو اب آپ دیکھیں ہا بھی اسی میں آ رہا ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے. کاف بھی اسی میں آ رہا ہے، آپ دیکھیں نیچے جا کے قاف یہ آ رہا ہے، موٹا والا کاف. دوسرا والا کاف بھی اسی میں آ رہا ہے، غم کا میم بھی اسی میں آ رہا ہے، اب غین بھی آ رہا ہے، عجب کا عین بھی آ رہا ہے، اور خوف کا خا بھی آ رہا ہے، دیکھ رہے ہیں آپ، اور وہ بھی آ رہا ہے، دیکھیں وہ، اور ہا بھی آ گیا اور یا بھی آ گیا. ٹوٹل 14 حروف ہیں، اور یہ جو ہیں سارے کے سارے اس جملے میں آ گئے. تو یہ اس لیے بتایا جاتا ہے، اس لیے پڑھایا جاتا ہے. مقصد کیا ہے؟ ویسے تو آپ کو پڑھنا آتا ہے نا، کہ اس کو الباب پڑھنا ہے، اس کو الصوب پڑھنا ہے، اس کا لام نہیں پڑھنا، یہ سب کو پتہ ہے. اس کو الجنتو پڑھنا ہے، اس کو الدیکو پڑھنا ہے، اس کا لام نہیں پڑھنا ہے، اس کا لام پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ سب کو پتہ ہے. لیکن ان کو پڑھانے کا مقصد کیا ہے، بتانے کا مقصد کیا ہے؟ تجوید میں بھی یہ بتائے جاتے ہیں، یا گرامر میں بھی بتائے جا رہے ہیں. تو یہ کیوں بتائے جاتے ہیں؟ کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایسا ٹیکسٹ آ جاتا ہے جس کے اوپر عربی ٹیکسٹ آ جاتا ہے، اور وہ جو ہوتا ہے اس کے اوپر تشدید بھی نہیں ڈلی ہوتی، کوئی بھی حرکت نہیں ڈلی ہوتی. تو جب کوئی حرکت نہیں ہوگی تو پھر آپ کو پتا ہوگا کہ اچھا بھائی اس کا لام پڑھا جائے گا، اور اس کا جو لام ہے وہ سکپ کر کے آگے جو ہے دال پہ جائیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ مقصد ہے اس کا سارا، کہ کبھی آپ کے سامنے کوئی ایسا ٹیکسٹ آ جائے جس پہ آپ کے کوئی حرکت نہیں لگی ہو، کوئی اعراب نہیں لگا ہو، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس کو بھی آرام سے پڑھ لیں گے کہ کیسے پڑھنا ہے. اچھا، ویسے تو ہماری زبان جو ہے نا وہ ہمیں خود ہی روک دیتی ہے. اگر ہم غلط پڑھتے ہیں نا، آپ دیکھیے گا کبھی آپ غلط پڑھیں گے نا تو آپ کی زبان آپ کو وہیں روک دے گی، لفظ نکلے گا نہیں آپ کے منہ سے جب تک آپ اس کو صحیح ادا نہیں. آپ نے قرآن مجید میں بھی دیکھا ہوگا، آپ کو مشکل ہو رہی ہوگی آپ کی ٹنگ کو وہ ورڈ پڑھنے میں اگر آپ غلط پڑھ رہے ہوں گے. اچھا، اب یہ دیکھیں اس میں 14 حروف ہیں، اور یہ اب یہ جو حروف ہیں یہ ورڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم نے پڑھنا ہے، ہمارا ٹارگٹ یہ ہے، یہ ورڈ ہے. اچھا، اب اس کو کیسے پڑھیں گے ہم؟ پڑھ کے بتائیے. البابو نہیں، پہلا والا، الابو الابو، الابو، آبو نہیں، الابو. جو ایک حرکت ہوتی ہے نا اس کو جلدی سے پڑھتے ہیں، الابو. اس میں لام پڑھا جا رہا ہے یا نہیں پڑھا جا رہا؟ پڑھا جا رہا ہے نا، لام پڑھ رہے ہیں نا آپ. تو اس میں لام جو ہے نا، الف اور لام جو ہے وہ تو نکرہ کو معرفہ بنانے کے لیے لگایا گیا، ٹھیک ہے. جو الف لام کے بعد لیٹر آ رہا ہے نا وہ آپ کا قمری لیٹر ہے. یہ جو حمزہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، یہ الف اور حمزہ، یہ دیکھیں یہاں پہ یہ الف لام نہیں ہے آپ کا قمری لیٹر، آپ کا قمری لیٹر اس کے بعد والا ہے. یہاں پر بھی لام اور الف نہیں ہے بلکہ اس کے بعد با ہے. یہاں پہ الف لام نہیں ہے بلکہ جیم ہے، لام کے بعد والا لیٹر ہے. اسی طرح الحمار میں بھی آپ نے یہ آپ کا یہ لام کے بعد والا لیٹر ہے. تو اس میں لام پڑا، اگر لام پڑا جا رہا ہے تو پھر اس کے بعد آنے والا لیٹر جو ہے وہ قمری لیٹر ہوگا، ٹھیک ہے. یہ ڈیفینیشن بتا رہی ہوں قمری لیٹرز کی. قمری جیسے القمر ہے نا، تو القمر میں کیا ہوتا ہے؟ کون سا لیٹر اس میں قمری ہوگا؟ وچ ون؟ ہاں، یہ لفظ آپ پڑھ، اس میں لام پڑھا جائے، کاف جو ہوگا، ہاں کاف ہوگا، لام نہیں ہوگا. لام تو یا ان لیٹرز میں آ بھی نہیں رہا جو آپ نے پڑھے ہیں، لام تو آ بھی نہیں رہا. تو لام پڑھا جا رہا ہے نہیں پڑھا جا رہا، لام کو آپ نے کچھ نہیں کہنا، اس کے بعد والے لیٹر کو کہنا ہے کہ یہ قمری ہے یا شمسی ہے، ٹھیک ہے.
تو اگر لام پڑھا جا رہا ہے تو اس کے اوپر سکون بھی ہوگا. دیکھیں میں نے بھی سکون ڈالا ہے یہاں پہ, دیکھیں لام سب لام پہ سکون ڈالا جا رہا ہے. جو لام پڑھا جاتا ہے اس پہ لازم سکون آئے گا, لیکن جو لام نہیں پڑھا جائے گا وہ دیکھیں ایمٹی ہے, وہ خالی ہے, اس پہ نہیں ہے. تو اس کے بعد والا جو لام نہیں پڑھا جائے گا اس کے بعد والا جو لیٹر ہوگا وہ شمسی لیٹر ہوگا. یہ ڈیفینیشن ہے. لام پڑھا جا رہا ہے اس کے بعد والا لیٹر قمری ہے, لام نہیں پڑھا جا رہا اس کے بعد والا لیٹر جو ہے وہ آپ کا شمسی ہے. اور ایک اور پہچان یہ ہے کہ جس طرح الشمس کے اوپر تشدید آتی ہے اسی طرح لام کے بعد والا جو لیٹر جو شمسی ہے اس پہ بھی تشدید آئے گی. ٹھیک ہے, لیکن پھر میں وہی بات کروں گی کہ اگر اعراب لگے ہوئے نہیں ہے, تشدید بھی نہیں لگی, کچھ نہیں لگا ہوا, تو پھر پڑھنا تو ہے نا آپ کو, عربی تو پڑھنی ہے آپ نے, تو پھر اس وقت یہ نالج آپ کو کام آئے گا. یہ حق کا خوف عجب غم میں بھی اور باقی یہ جو چیزیں میں بتا رہی ہوں. تو ابھی تک جو میں نے بتایا اس کو کوئی ڈیفائن کرے گا ذرا سا, کتنا سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو؟ حروف القمریہ اور حروف الشمسیہ. کوئی ایک بندہ, ٹوٹل کتنے لیٹرز ہوتے ہیں الفابیٹس کتنے ہوتے ہیں؟ ہاں ٹوٹل 28 آپ نے بتائے ہیں کہ 28 ہیں, جس میں 14 جو سے قمریہ لیٹر ہیں اور جو 14 جو سے حروف شمسیہ ہیں. اور ٹھیک ہے, اگر فرض کرو اعراب لکھے ہوئے ہوں تو حروف شمسیہ ڈیٹیکٹ ہو جائے گا شد کی وجہ سے. بالکل. لیکن اگر اعراب نہ لگے ہوں تو ہمیں پھر ایک سینٹینس یاد رکھنا ہے, حق کا خوف عجب غم ہے, اور اس کے ساتھ پھر حروف کے ساتھ ہر ایک کے ساتھ کیونکہ ال لگتا ہے, لیکن قمریہ لیٹر کے ساتھ پھر جب اس سے پہلے کوئی حرف ہو تو پھر الف لام نہیں بولا جاتا. اچھا ٹھیک ہے, وہ آپ ایک سٹیپ آگے چلے گئے, بس یہاں تک کافی ہے. ایک بات اس میں آپ نے اور یاد رکھنی ہے, اس کو تو آپ تشدید سے پہچانیں گے نا, ٹھیک ہے نا, تشدید سے آپ اس کو پہچان لیں گے. اگر اعراب لگے ہوئے ہیں تو حرکات لگی ہیں تب تو آپ تشدید سے پہچانیں گے. اور اس کو کس سے پہچانیں گے؟ لام کے سکون سے پہچانیں گے, لام کے سکون سے پہچانیں گے. اگر لگا ہوا ہے تب تو آپ اس کو لام کے سکون سے پہچان لیں گے, اس کو پہلے. اگر نہیں لگے ہوئے, فرض کرو کہ صرف ایسے لکھا ہوا ہے کہ اب البابو لکھا ہوا ہے یا الکتابو لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, البابو کر لیتے ہیں, البابو لکھا, اس طرح سے عربی اس طرح سے لکھی جاتی ہے, وہ کچھ نہیں ڈالتے, ٹھیک ہے نا, وہ کچھ بھی نہیں ڈالتے. تو پھر آپ کو پڑھنا آنا چاہیے کہ ہم اس کو یہاں پہ تشدید سے پڑھیں گے یا لام پہ سکون سے پڑھیں گے. لام پہ سکون سے پڑھیں گے کیونکہ با ہے. ہاں, کیونکہ ویسے پڑھا ہی نہیں جائے گا, تشدید سے پڑھا ہی نہیں جائے گا, کیسے پڑھیں گے اس کو؟ تو اس کو لام کے سکون سے ہی پڑھا جائے گا, آپ کی زبان سے نکلے گا ہی نہیں. دیکھیں آپ کبھی اس کو پڑھ کے دیکھیں غلط, کبھی کبھی لوگ اس کو کیا پڑھ لیتے ہیں, التاجرو, الصوبو کی بجائے وہ الصوبو پڑھتے ہیں. اب الصوبو دیکھیں کتنا برا لگتا ہے, الدیکو کتنا برا لگتا ہے, الذهب, الذهب کی بجائے الذابو پڑھیں گے, الرجلو. تو آپ کی زبان کو تکلیف ہوگی جب تک آپ صحیح نہیں پڑھیں گے, آپ کے منہ سے نکلے گے نہیں الفاظ. تو یہ اتنی سی بات ہے, اور اس میں جملے رٹنے کی کوئی ضرورت نہیں کہ یہ حروف ہیں اور ان کو ہم رٹیں اور ان کو بھی رٹیں. بس یہ جملہ حق کا خوف عجب غم ہے, پیارا سا جملہ ہے, اس کو یاد کر لیں. اس میں اتنے لیٹر آتے ہیں, وہ اس میں لام پڑھا جائے گا. اور اگر کوئی باہر دوسرا لیٹر آ رہا ہے جو ان میں نہیں آ رہا, تا اس میں نہیں آ رہی, سا بھی نہیں آ رہا, دال بھی نہیں آ رہی, زال بھی ان میں نہیں آ رہا, جو نہیں آ رہا اس جملے میں, وہ آپ اس کے اوپر تشدید لگا کے پڑھ لیں. ٹھیک ہے, کتنا آسان ہو گیا نا. ابھی ہمیں صرف کیا کرنا ہے کہ ان کی تھوڑی ووکیبلری جو ہے اس کو ہم یاد کر لیں گے کہ کیا کیا چیزیں ہیں اس میں, اور کون آئے گا پڑھے گا. اچھا جی, سب سے پہلے حمیرہ ہیں, حمیرہ نوید آپ آئیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. البابو, اب یہاں سے پڑھنا الابو, الابو. اوکے, الابو. اچھا, ہم پتہ کیا غلطی کرتے ہیں, ہم ابو پہ تشدید ڈال دیتے ہیں, با پہ ابو بولتے ہیں, وہ اردو میں ہوتا ہے ابو, ہے نا. جی جی جی, یہ ہم اردو میں ابو بولتے ہیں اور ابو لکھتے بھی اسی طرح سے, لیکن عربی میں الابو ہوتا ہے. اس کو لمبا بھی نہیں کرنا, آبو نہیں کرنا اس کو, الابو, الابو, اس کو ایک دفعہ سے یاد کرنا. الابو, الابو, تشدید نہ آنے دیں, تشدید نہ آنے دیں, تشدید کی آواز آتی ہے. جی اوکے. الابو
الباب الجنة الحمار الخبیر خبز الخبز العیب یہ میں نے ڈال دیا غلطی سے شاید. اوکے العیب عین سوری وہ بہت بڑی ہے مجھے صحیح سمجھ نہیں آ رہا. اچھا آپ سیل فون پہ تو تھوڑا سا انگلی سے اس کو بڑا کر لیں, ٹیکسٹ کو تھوڑا سا بڑا جیسے آپ پکچر کو بڑا کرتے ہیں نا دیکھنے کے لیے. ہاں جی ہو گیا. اچھا ٹھیک. الغداء الفام القمر القلب الماء الولد ابھی رہتے ہیں الہواء الید. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ سب میں کیا لام پڑا جا رہا ہے نا, آپ نے دیکھا لام پڑا جا رہا ہے. الماء الولد لام پڑا جا رہا ہے جی. جب لام پڑا جاتا ہے تو وہ کون سے لیٹرز ہوتے ہیں, جب لام پڑا وہ کون سے حروف ہوتے ہیں یا لیٹرز ہوتے ہیں؟ جو لام پڑے جاتے ہیں وہ اس کے بعد آنے والا لیٹر جو ہوتا ہے کون سا لیٹر ہوتا ہے؟ یہ کون سے اس لیٹر کے بعد جو اس کے بعد آنے والا لیٹر ہوتا ہے وہ قمریہ لیٹر ہوتا ہے. قمری ہوتا ہے نا. القمر کی مثال یاد رکھ لیں, اس میں کیا ہے, القمر میں کیا لام پڑا جا رہا ہے تو اس لیے ان کو قمریہ بھی کہتے ہیں. اور ان کو انگلش میں کیا کہتے ہیں میں بتا دیتی ہوں, شاید آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. ان کو کہتے ہیں قمریہ کو مون لیٹرز کہتے ہیں اور ان کو سن لیٹرز کہتے ہیں. ٹھیک ہے. کہیں آپ کو سولر لیٹرز بھی ملیں گے اور لونر لیٹرز بھی ملیں گے. ٹھیک ہے. تو آپ سن اور مون کر لیں یا قمریہ اور شمسیہ کر لیں. ٹھیک ہے. قمر سے قمریہ اور شمس ہوتا ہے سورج پتہ ہی ہوگا آپ کو, شمس سورج کو کہتے ہیں, تو وہ آپ کے شمسیہ ہو جائیں گے. اس پہ تشدید آ رہی ہے اور اس پہ تشدید نہیں آتی. قمریہ پہ یہ ان کا لام پڑا جاتا ہے, اس کا لام سکپ کیا جاتا ہے. دیکھیں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں, ہم کام آئے گی کہ جو حروف جو ہوں گے نا وہ اعراب سے حرکت سے خالی ہوں گے, ان کو نہیں پڑھا جائے گا, ان کو سکپ کیا جائے گا. جیسے میں آپ کو مثال دیتی ہوں, آتا ہے قرآن مجید میں اولائکا, پہلے پارے میں ہی آتا ہے شروع میں اولائکا. ٹھیک ہے نا. اب آپ دیکھیں تو اس کو کیسے پڑھتے ہیں, یہ حمزہ ہے, زیر ہے اور یہ کا ہے, اولا یہ لام ہے. ٹھیک ہے نا. اب اس کو کیسے پڑھیں گے, اس میں واو خالی ہے, اس پہ کچھ نہیں لکھا ہو. اس کو اولائکا نہیں پڑھ سکتے, اولائکا نہیں پڑھ سکتے, اس کو اولائکا پڑھیں گے. صرف پیش پڑھی جائے گی, واو نہیں پڑھی جائے گی. اگر واو پہ سکون آئے تب او پڑھا جائے گا, دو حرکت پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے. اس میں مد کی جائے گی, او پڑھا جائے گا. لیکن اگر یہ خالی ہے تو صرف حمزہ الف پیش پڑھے. یہ حمزہ نہیں ہے, اور نہیں حمزہ ہی ہے ویسے, اس کے اوپر حمزہ ڈالنا چاہیے لیکن وہ اتنے نہیں کر سکتے, جگہ بھی نہیں ہوتی تو وہ نہیں ڈالتے. تو پھر میں حمزہ اصلی اور بصلی بھی بتاؤں گی نا کون سے حمزہ جو ہوتے ہیں وہ. تو یہ حمزہ جو ہے یہ آپ کا یہ الف نہیں ہے, یہ حمزہ ہے. پہلی بات آپ سمجھ لیں. الف جو ہوتا ہے وہ خالی ہوتا ہے. الف کیا ہوتا ہے, خالی ہوتا ہے. یہاں پہ میں مثال دیتی ہوں الف کی آپ کو. جیسے الباب میں آ رہا ہے نا, کیا آ رہا ہے, یہ آپ کا الف ہے, الف ہے. ٹھیک ہے نا. ہمار میں یہ آ رہا ہے نا, یہ والا الف ہے. لیکن یہ والا جو ہے, یہ جو شروع میں آ رہا ہے البابو, جس کے اوپر آپ حرکت ڈال رہے ہیں, البابو الابو البابو الجنہ, یہ حمزہ ہے. تو کیا آپ کو ڈیفینیشن پتہ چلی کہ الف بالکل خالی ہوتا ہے, اس کے اوپر کوئی بھی حرکت نہیں ہوتی, سکون بھی نہیں ہوتا, تشدید بھی نہیں ہوتی, زیر زبر پیش کچھ بھی نہیں ہوتا اس کے اوپر. وہ بالکل خالی ہوتا ہے کسی بھی حرکت سے. اس کے اوپر کوئی بھی حرکت ڈالیں گے نا, ایون سکون بھی ڈال دیں گے, زبر ڈالیں گے, زیر ڈالیں گے, پیش یہی ہوتا ہے نا, اور کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ حمزہ بن جائے گا. اب یہ حمزہ بن گیا, یہ حمزہ بن گیا ابھی, کیونکہ اس کے اوپر آپ نے سکون یا زبر, ان سب میں سے ایک ہی آئے گی, ساری نہیں آئیں گی, ایک ہی حرکت آئے گی, ایک وقت میں ایک ہی آئے گی, تو وہ حمزہ بن جائے گا. لیکن الف کیا ہوگا, وہ بالکل جو ہوگا وہ خالی ہوگا. اور یہ جو آپ کو خالی نظر آ رہا ہے نا, اس کو تو جب تک آپ حرکت نہیں دیں گی تو آپ اس کو پڑھ نہیں سکتی. اس کو آپ نے حرکت دے کے پڑھنی ہے. ٹھیک ہے.
الجنतु, तो ये हमजा बन गया ना, अभी हरकत जब दी तो हमजा बन गया, तो अलिफ नहीं है, ये हमजा है जो शुरू में आ रहा है, ठीक है, क्योंकि इसको आप हरकत लगाए बगैर नहीं पढ़ सकती। अगर यहाँ भी आप हरकत नहीं लगाएंगी, यहाँ भी नहीं है, तो फिर कैसे पढ़ेंगी आप? तो आपको यहाँ पे अलिफ लाम लगाना है, बेशक ना लिखा हुआ हो लेकिन आपको लगाना ना है। लिखा हो लेकिन पढ़ना है, हमने पढ़ना पढ़ना है, आप पढ़ ही नहीं सकेंगे ना, नहीं पढ़ जी सकेंगे। जी नहीं बिल्कुल। तो ये अलिफ और हमजा का फर्क आज आपको पता लग गया, शमसी और कमरी का भी पता चल गया इसी तरह। अच्छा, एक बात मैं आपसे कहूंगी, कोर्स लंबा नहीं होता है, कोर्स का एक टाइम तो होता है कि हमारा कोर्स कितने साल का है, 2 का है, 3 का है, लेकिन स्टूडेंट पे डिपेंड करता है। स्टूडेंट 3 साल का कोर्स है या 2 साल का कोर्स है या 1 साल का कोर्स है, उसको अपनी एबिलिटी पे, अपने हार्ड वर्क पे जल्दी खत्म कर सकते हैं। मेरे पास कोई टाइम लिमिट नहीं है कोर्स की, ठीक है? जितनी आप मेहनत करेंगे, जितनी आप एफर्ट डालेंगे, इतनी जल्दी मैं आपको कोर्स करवा दूंगी, ठीक है? जी बिल्कुल ठीक है। तो जी आपने बिल्कुल अपनी एफर्ट डालनी है और तेज चलना है। जो इंशाल्लाह। हफ्ते में एक क्लास है, कौन सा भाई? और देखें रमजान में भी आपकी क्लास ले रही हूँ, तो इससे ऊपर आपकी क्या होगी? तो रमजान में तो ज्यादा मजा आता है ना पढ़ने का, इबादत भी है सब। जी बिल्कुल। तो चलिए, आपने ये पढ़ लिया, अब कोई और आके पढ़ेगा तो उसकी मीनिंग भी बताएगा, ठीक है? आप मीनिंग बता सकते हैं इसका? अल अबू का क्या मीनिंग होता है, आप जो पहले पढ़ रही थी हुमैरा? ये सामने फूल है, शायद फूल ही हो। हाँ, नहीं, अल अबू तो अबू होते हैं ना। जी कोई बात नहीं है, वो माइक पे वैसे ही बंदा घबराया होता है। अच्छा, अल बाबू क्या है? अल बाबू दरवाजा। दरवाजा होता है, फिश नहीं होगी, ठीक है? या फूल नहीं होगा। अच्छा, जी ठीक है। अल जन्नतु, ये तो पता ही होगा आपको। जी जन्नत। जन्नत, गार्डन भी कह सकते हैं, बाग है ना? अल जन्नत, ठीक है। वैसे जन्नत भी कह सकती हैं। अल हिमारू, ये वर्ड हमने पढ़ा है। अल हिमारू गधा। गधा, डोंकी। अल खुब्जू, अल खुब्जू का नहीं पता मुझे। रोटी खुब्स खाते हैं ना अरब लोग जो खाते हैं। अच्छा हाँ, जिसमें आप शवरमा बनवाते हैं। जी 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 बिल्कुल। वो असल वाला खुब्ज होता है। फिर हर रोटी को खुब्ज कहते हैं, ब्रेड को भी खुब्ज कह सकते हैं, ठीक है? ठीक है, रोटी। अच्छा, हाँ, रोटी वो जो होती है ना, असल वाली जो होती है, वो अरबियों वाली, इसको खुब्ज कहते हैं। अल ऐनु, नहीं इसका भी नहीं मुझे पता। कुरातुल ऐन नाम नहीं रखते? जी जी बिल्कुल बिल्कुल। रखते हैं ना, तो कुरातुल ऐन, आंखों की ठंडक। आंखों की ठंडक। तो ऐन क्या हो गया फिर? आंख हो गई ना? जी जी आंखें। पानी के चश्मे को भी ऐन नहीं कहते अरबी में, वो भी वहां से भी पानी निकलता है ना, पानी के चश्मे से भी। और लेकिन ये अभी आंख बनेगी कि चश्मा बनेगा? इसको अभी आंख ही कहे, ठीक है? अभी पानी के चश्मे के नीचे जाने की जरूरत नहीं, अभी इसको आंख ही कहे। अल गदाउ, लंच। लंच, ठीक है? लंच का जो लंच होता है उसको कहते हैं। ये आपकी चिकन भी बन गई ना यहाँ, तो ये ब्रेकफास्ट में तो नहीं खाते ना? जी। तो फिर आप इसको लंच कह सकते हैं। अल्फमू, माउथ, आप जहाँ पे निवाला डालती हैं, ठीक है? अभी सब बार बार पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएंगे। अलकमरु, चांद, मून। अलकल्बु, कुत्ता। और एक और भी कल्ब होता है, एक और कल्ब होता है, मोटे काफ से मैम दिल। हाँ, जो उल्टा पलटता रहता है ना? कल्ब, ठीक है। हाँ, उसको कल्ब इसीलिए कहते हैं कि वो उल्टा पलटता रहता है, ठीक है? और हिलता रहता है, एक जगह पे नहीं होता ना। हमारा दिल का भी, हमारी ईमान की ये हालत होती है, कभी ईमान की ये हालत होती है। अच्छा, तो उसके बाद ये वाला बारीक काफ से आएगा तो डॉग होगा, और ये वाला दिल होगा। ये वाला आएगा तो दिल होगा। अमराज़े कल्ब कहते हैं ना उर्दू में, अमराज़े कल्ब। जी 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 बिल्कुल। हाँ, तो वो मर्ज की जमा अमराज हो जाती है और कल्ब की जमा कुलूब भी हो जाती है, ठीक है? तो कुरान मजीद में आता है ये वर्ड, इसलिए मैं बता रही हूँ। अच्छा, उसके बाद अलमाऊ, ये तो बच्चे पहला लफ्ज यही बोलते हैं, माऊ, पानी। पानी। अलवलदू, लड़का, बॉय। अलहवाऊ, हवा। हवा, ये विंड जो चलती है ना, हवा। जी जी विंड अच्छी हो। अलयदू, हाथ।
हाथ ओके अच्छा, यद बैजा का नाम आपने सुना होगा शायद, यद बैजा, इसलिए मैं रिलेट करा रही हूँ कि आपको याद हो जाए। ठीक है यद बैजा बैदा जो है वो क्या है, ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम जो थे उनका असा था ना, यद बैजा उनका हाथ भी था, उनके दो मुआजिजे थे बड़े, जी एक तो उनका असा था और एक क्या था, एक यद बैजा था। चलिए ठीक है, हो गया आपका लेसन। चलिए अभी नेक्स्ट कौन आएगा? हाँ, एक सेकंड में बताती हूँ। प्लीज ये माइक बंद कर दें। प्लीज माइक बंद कर दें जिनके माइक ओपन है बगैर वजह के। अकीला, आपके पास माइक ओपन है, अगर आपने पढ़ना नहीं है अभी तो माइक म्यूट करें प्लीज। बच्चों वाले खास तौर पे रिकॉर्डिंग में आ जाता है, फिर मुश्किल होती है। अच्छा, ये आईफोन वाली कौन सिस्टर है, अपना नाम से नहीं आई? अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम मैं अस्सलाम। नई हूँ, आज मेरा पहला दिन है। अच्छा, राना नाम है मेरा। दोबारा नाम बताइए। राना तारिक। अच्छा, राना तारिक। तो आप पिछली क्लास में नहीं आई थी, है ना? जी, आज मेरा पहला दिन है। तो चलिए आप पढ़ लीजिए, फिर इंशाल्लाह जिन्होंने पढ़ा है वही पढ़ दीजिए, ठीक है? अल हुरूफुल कमरिया, आपको समझ आए हुरूफुल कमरिया क्या होते हैं? हाँ जी, मून लेटर, मून हुरूफुल लेटर्स होते हैं। अच्छा, जी, ये मसला जो है ना कब शुरू होता है, मून और सन लेटर वाला? पीछे क्यों नहीं था ये मसला? ये मसला तब से शुरू हुआ है मून और सन लेटर वाला, जब से आपने अलिफ लाम लगाना शुरू किया है। ठीक। जब से आपने नकरा से मार्फा बनाना शुरू किया ना, तो ये मसला कमरिया और शमसिया का पैदा हुआ है कि इस्लाम को पढ़ना है या स्किप करना है। मसलन आप लोग शुरू में पढ़ रहे थे हाजा किताबुन रजुलुन, कोई मसला नहीं था ना, रजुलुन उसमें कोई मसला नहीं है, जी ठीक है? जब आप रजुलुन पे अलिफ लाम लगाएंगे तब मसला पैदा होगा कि आपने पढ़ना है या नहीं पढ़ना नाम को। रजुलुन में तो कोई मसला नहीं, किताबुन में कोई मसला नहीं। अगर नकिरा नाउन है तो शमसी कमरी का कोई जिक्र ही नहीं, उसमें तो आपने किताबुन नहीं पढ़ना है, वलदुन नहीं पढ़ना है, ठीक है ना? अब आप देखिए वलदुन। अच्छा जी, तो अब यहाँ पर जब आप अलिफ लाम लगाएंगे ना, यहाँ पे ये ऐड करेंगे यहाँ पे अलिफ लाम, तो अब आपका लाम पढ़ा जाएगा या नहीं पढ़ा जाएगा? ठीक है, अब इसमें आप देखें लाम पढ़ा जा रहा है, नहीं रजल में नहीं पढ़ा जाएगा, नहीं पढ़ा जाएगा ना, तो फिर हम इसके ऊपर तशदीद लगाएंगे क्योंकि ये शमसी लेटर है, रा जो है ये शमसी लेटर है, इसलिए इसके ऊपर हम तशदीद लगा देंगे, ठीक है? तो अब इसको पढ़ना सही है अर्रजुलु जी। अच्छा, यहाँ पे मैंने तशदीद पता नहीं क्यों लगा दी, हाँ वो उसके लिए लगाई थी ना मैंने, तनवीन भी। और जब अलिफ लाम लग जाएगा तो और क्या चेंजिंग आएगी? तनवीन नहीं आ सकती, एक पेश आएगी। अच्छा, हाँ ये भी आपने याद रखना है। रजुलुन था, लेकिन जब आपने अलिफ लाम लगाया तो वो आपका एक पेश हो जाएगा, मार्फा बन गया है ना। तनवीन नकरा के लिए होती है, लेकिन जब अलिफ लाम लगाते हैं तो वो वर्ड जो होता है मार्फा बन जाता है। दूसरा उसके ऊपर क्या है, अब या तो वो लाम पढ़ा जाएगा या नहीं पढ़ा जाएगा। अगर पढ़ा जाएगा तो उसका अगला लेटर कमरी होगा, ठीक है? अगर नहीं पढ़ा जाएगा, स्किप किया जाएगा लाम, जैसे यहाँ पर लाम को स्किप किया जा रहा है, तो ये शमसी होगा। अब किताब में देखें अलिफ लाम लगाएंगे तो क्या होगा? ये कमरी लेटर होगा, कमरा, क्योंकि इसमें लाम पढ़ा जा रहा है। अलवलदु में, अलवलदु में भी कमरी लेटर है कि उसमें पढ़ा कौन सा लेटर कमरी है? अलिफ लाम। अलिफ लाम तो कमरी नहीं है ना, लाम तो पढ़ा जा रहा है या नहीं पढ़ा जा रहा? वो है लाम के, हाँ शमसी भी लाम के बाद वाला होगा, कमरी भी। तो आपने ये बताना है कि वाव और काफ और रा ये शमसी है, रा जो है ये शमसी है, और ये जो है काफ जो है वो जो है ये कमरी है। लाम का तो जिक्र ही नहीं। देखिए मैंने जो जुमला आपको बताया है, हक का खौफ अजब गम है, इसके अंदर तो लाम आया ही नहीं, तो फिर आप लाम का जिक्र नहीं करेंगे, ठीक है? ठीक है। लाम तो मार्फा बनाने के लिए अलिफ लाम, ठीक है? चलिए अभी आप पढ़िए इनको जल्दी से, ये वाले अल हुरूफुल कमरिया नून लेटर्स। अल अबू वालिद, अल बाबू दरवाजा, अल जन्नतु बाग, अल खिमारो गदा, अल खुबुजो रोटी, अल ऐनो आँख, अल
غداء یہ گوشت ہے بھی ہے، اس کی مجھے نہیں سمجھ آئی. نہیں آپ اس کو لنچ کہیں نا. لنچ برنچ نہیں کرتے آپ لوگ، کچھ ناشتہ اسکپ کر دیتے ہیں اور لنچ برنچ 10 بجے 11 بجے کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے آپ لوگ روزے کی دعا بھی کریں گے نا بھی، حالانکہ وہ دعا صحیح نہیں ہے جو ہم کرتے ہیں کہ میں نے کل کے لیے روزہ رکھا، تو اس میں غدن کا لفظ نہیں آتا، کرتے ہیں نا. ٹھیک. تو وہ یہ غذا اردو میں غذا بولتے ہیں کہ نہیں بولتے؟ اچھا غداء. ٹھیک ہے. تو غذا کیا ہوتی ہے؟ فوڈ ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے. تو آپ اس کا کچھ بھی لنچ ڈنر بریک فاسٹ کچھ بھی کر سکتے ہیں، اس کا آپ میننگ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ غذا ہے، یہ غذا ہے. ٹھیک ہے. تو غذا تو کسی وقت بھی کھائی جاتی ہے نا، 3 دفعہ تو لازم کھائی جاتی ہے. جی چل الفمو فمن جو ہوتا ہے نا، فمن الف لام لگنے سے ویسے فمن ہوتا ہے، لیکن آپ جب الف لام لگاتے ہیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ الفمو ہو جاتا ہے، یہ والا ہو جاتا ہے. تو آپ اس میں فا جو ہے وہ آپ کا کون سا لیٹر ہے؟ وہ آپ کا جو ہے وہ کمری لیٹر ہے. الف کو نہیں کہیں گی، لام کو نہیں کہیں گی. القمر میں بھی کاف جو ہے وہ آپ کا کمری لیٹر ہے. ٹھیک ہے نا. القلب میں کاف. تو اب فمو کا میننگ میں نے آپ کو نہیں بتایا، وہ ہوتا ہے موت. جی موت کیا چیز ہوتی ہے؟ منہ. اب ہم تو منہ پورے فیس کو بھی کہہ دیتے میں نے منہ دھویا، یہ جدھر کہتے سے ہیں کھانا کھاتے ہیں جانے والا ڈالتے ہیں وہ موت، جانور ڈالتے ہیں جہاں سے بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا القمر یہ ہو گیا. القلبو کیا ہے؟ القلب کتا، الماء پانی، الولد بچہ، بچہ نہیں لڑکا، بوائے، لڑکا. ٹھیک. بچے کے لیے ایک اور ورڈ آتا ہے طفلن. آپ نے سنا ہوگا اطفال اور طفل. اطفال اس کی جمع ہوتی ہے نا. تو طفلن ہوتا ہے بچے کے لیے، چائلڈ جسے کہتے ہیں. یہ ہے بوائے، لڑکا. جی بوائے. الہوا ہوا، الید ہاتھ، ہینڈ. ٹھیک ہے نا. ایک ہاتھ، ہینڈ. یدین دو ہاتھ. یدین 2 ہاتھ ہو جاتے ہیں. بین یدیہی ہے نا، وہ آتا ہے نا. تو ہینڈ. انشاءاللہ آپ لوگوں کو قرآن میں بہت ہیلپ ملنے والی ہے. بھی تھوڑا سا غور کر کے پڑھا کریں. ہم تیزی سے ہم کہتے ہیں ہم پارے ختم کر کے بتائیں اللہ تعالیٰ کو کہ ہم نے اتنے قرآن پڑھی ہے رمضان میں. اللہ تعالیٰ کو تھوڑا سا عمل پسند ہے اور احسن. تبارک الذی میں کیا آتا ہے؟ تبارک الذی میں شروع میں آتا ہے کہ اللہ کو وہ عمل پسند ہے جو کہ احسن ہو، جو زیادہ ہو وہ پسند نہیں ہے. وہ عمل پسند ہے چاہے تھوڑا ہو لیکن احسن عمل ہو. ٹھیک ہے. تو جو بھی پڑھے اس کو تھوڑا سمجھ کے تھوڑا دھیان سے پڑھے. ٹھیک ہے. نیکسٹ سسٹر آ جائیں. جزاک اللہ خیر سسٹر آنا. فائزہ عمران آپ آئیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. التاجر جی. الثوب الدیک. تاجر کا میننگ آپ کو یاد ہے نا؟ تاجر اردو میں بھی کہتے ہیں. جی اس لیے میں نے اردو پڑھنے والوں کو یہ بہت آسانی ہے، ورنہ انگلش والے اس کا نام، اس کا مرچنٹ یاد کریں گے، بزنس مین یاد کریں گے. ٹھیک ہے نا. الثوب کیا ہوتا ہے؟ ثوب ہوتا ہے کپڑا، کوئی بھی کپڑا. تو قرآن مجید میں آتا ہے نا سیابن. سیاب کا لفظ آتا ہے. آپ غور کریں گے تو ابھی آپ کو سارے ورڈ ملیں گے. یہ جمع ہے سیابن. اور یہ کیا ہے؟ الثوب، الدیکو دیکو مرغا، روسٹر. الذهب الذهب ہوتا ہے گولڈ. ٹھیک ہے. گولڈ کو کہتے ہیں سونا. سونا نہیں ہوتا آپ کا، سونا نہیں، سلیپ نہیں، گولڈ. ٹھیک ہے. اچھا اب اس کے ایک آپ ورب بھی پڑھیں گے بہت جلدی. ذہبا، شاید کسی نے سنا بھی ہو. ذہبا، ذہب اللہ بنورہم، قرآن مجید میں پڑھتے ہیں نا پہلے پارے میں. تو ذہبا جو ہوتا ہے وہ اس کا میننگ ہوتا ہے جانا، یعنی ہی وینٹ. اس کا میننگ ہوگا ہی وینٹ. تو گولڈ جو ہوتا ہے اس کو پھر ذہب کیوں کہتے ہیں؟ کیسے ریلیٹ کریں گے اس کو؟ کیسے ریلیٹ کریں گے؟ دونوں کے جو مڈل لیٹر ہے وہ تو زال ہا با ہے نا. تو دونوں کو ریلیٹ کر سکتے ہیں کیسے کہ سونا جو ہوتا ہے وہ بھی نہیں رہتا ہمارے پاس، یا تو چوری ہو جاتا ہے، یا بک جاتا ہے، یا گم جاتا ہے، یا ہم کسی کو دے دیتے ہیں، بچوں کو دے دیتے ہیں.
और ज़हबा का क्या मतलब है, अगर इसको एज अ वर्ब करें फेल के, वो चला गया, वो चला गया, ही वेंट। तो अब आप देख लें कि इसमें भी जाने की बात है, इसमें भी जाने की बात हो रही है, तो दोनों तरह से ये यूज होता है। अज़हबु गोल्ड को कहते हैं सोने को, और ज़हबा जाने को कहते हैं, तो दोनों ने जाना है, ठीक है ना। मेरे पास तो बिल्कुल नहीं रहता मेरे पास, गुम जाता है, इसलिए मैं बहुत कम पहनती हूँ कहीं ना कहीं रख के भूल जाती हूँ। अच्छा, अब ये देखें, आप आगे देखिए नंबर 5। अर्रजुलु इसका होता है मर्द, हाँ मर्द, आदमी। अज़्ज़हरातु फ्लावर, फूल है ना, फातिमा तो ज़हरा भी है ना, तो इसका फूल भी मीनिंग होता है, रोशन भी मीनिंग होता है, ठीक है, दोनों मीनिंग होते हैं, तो आप इसको फ्लावर ही रखें अभी, ठीक है। और असमकु, समक, यहाँ पे बनी हुई भी थी ऊपर, ये समक, फिश, ये ज़हरा भी बना हुआ था, फूल, ठीक है। और ये शम्स है आपका, शम्सी लेटर, और ये गद्दार मैंने आपको, ये आपका यदुन है, यदुन जिन्होंने पढ़ा था ना सिस्टर ने, ये यदुन है, हाथ। जब अलिफ लाम लगेगा तो फिर मसला पैदा हो कि अच्छा लाम को पढ़ना है या नहीं पढ़ना, तो अल यदु पढ़ा जाएगा। दो बातें याद रखनी है, या तो लाम को पढ़ना है या नहीं, और एक दूसरा अलिफ लाम लगाएंगे तो यहाँ से तनवीन गिर जाएगी। लास्ट क्लास में मैंने बताया था कि आपस में सौंपने होते हैं अलिफ लाम और ये, तो जब अलिफ लाम लगाएंगे तो ये तनवीन भाग जाएगी, ठीक है, फिर तनवीन नहीं रहेगी वहां पे। अशम्सु, देखें जहां जहां अलिफ लाम आ रहा है ना, आप देख रहे हैं कि उसके ऊपर तनवीन कहीं नहीं आ रही। अस्समकु, अशम्सु, और अलिफ लाम हटाएंगे जैसे ही तनवीन वापस आ जाएगी। शम्सुन, वलदुन, यदुन। चलिए आगे क्या है? अशम्सु सूरज, अस्सद्र सदर सीने को कहते